ایک دفعہ محبوب کریم صلی اللہ علیہ وسلم مسجد نبوی دے اگیاں وچ حسین میں الہی صحابی رتار کے فیصلے وارا کے مجادی دوستو شرعی مسائل وارا الہی غلام مجھے محبوب جا ویٹھان تے ہکڑو شخص آیو ہرنی جو بچو کھنی آیو مجھے محبوب کے عرض تو کرے سونا اے مو تواں جے لا تحفو ہندوا امام حسن ویٹھو آ عرض تو کرے نانا یو ہرنی جو بچو مکھے عطا فرما نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم حضرت امام حسن کے او ہرنی جو بچو دئی چھڈیو حضرت امام حسن جڑے گھر کھنی آیو آ ان ہرنی جے بچے سا راند تھو کرے تے حسین دی نظر پیا نڈھڑو آ جلدی ونی حضرت فاطمہ کے تو چوے اما حسن وچ بچلو ہرنی جو خوبصورت آ مکھے بھی ایڑو آنے دے تے حضرت فاطمہ دی بچے حسن تو ہے ہرنی جو بچو کتھاں دو آ اما مکھے نانے محمد رنو آ ہے پتہ ذرا حسین کے دے حسین بھی تھوڑی راند کرے نانا ماں اے مجھو آ مکھے نانے سائن رنو آ جے حسین کے ضرورت آ تو نانے محمد خان وٹھی اچے سن حسین مجھا پیارا دوستو امر دے دستے نبوی مسجد دے سین میں آیو آ نانو محمد ویٹھو آ جوڑن دو مجھے محبوب کریم دے گر مجھا دی دوستو کند مبارک میں بھاگر تو پائے اے چلے تو نانا جی ادا حسن کے تو ہرنی جو بچو دنو آ یہ موکھے بھی ہرنی جو بچو دے مجھو محبوب کریم ایک مسئلے میں آ پان فرمائن تھا حسین وے تو کھے بچو بھرائے تھا جو تو کھے بھی ہرنی جو بچو دیندہ سی تھوڑی دیر ویٹھو وری جو دیر گزری تو تھی بیٹھو نانا دیر نہ کر مکھے ہرنی جو بچو بھرائے دے مریم بلا سا تو دے پٹ صبر کر تم جے لا بھی بچو بھرائیوں تھا پر حسین جی اکھر میں گوڑا چیرا جے نٹھنا بار تھوڑو زد کنان روندان من مجھو جلدی کم تھے حسین اکھر میں گوڑا آندا رب کریم برداشت نہ کیا ہرنی کے حکم چو ہرنی پیری بچو بھی تجھو اتے پیتلا اے بیو پت بچو بھی پہنجو محبوب جی دربار میں پہچا دیر نک جام دا حسین جی اکھر جا لڑک ہے ٹھکری پول انیا اکھر میں گوڑا آیا آہل اے ہرنی جلدی پہنجو بیو بچو بھی مجھے مصطفیٰ جے بچن تے قربان کر ہرنی بھجدی پی اچے بچو کھڑی محبوب جی دربار میں آئی آ رانا پہروں بچو مجھو تماں وٹ آیو آ اے ہکڑو باقی ہوئے سنا ماں حسین دا کھڑی آئی آیا حسین جو روئن اللہ خان بھی برداشت نہ تھو تھیے مجھو بھی حسین سا پیارا ماں تحفے طور پر تجھے بچڑے کے ہی پنجو بچو تھی جا تب محبوب کریم ہرنی جیلا بھی دعا گھری جن سا جانور پیار کن جیسا اللہ جا ملاک پیار کن مجادی دوستو جن سا رب جو پیار جن سا مدینے وارے جو پیار خدا جو قسمہ انہوں سا جن جو پیار تن جو بنی جہانن میں بیلو پار تیرا درد میرا درمان تیرا غم میری خوشی ہے تیرا درد میرا مجھے درد دینے والے تیری بندہ پروری ہے مجھے درد دینے والے یہ تیری بندہ پروری ہے مجھا مولا دیئے آزمائی ممسین خی آزما وَلَنَبْلُوَلَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ اے مجھا مولا تو پنجے عاشق بھانن خی آزمائی دعا پنجے مومن بھانن خی آزمائی دعا ماں حسین خی بکھا میں بھی آزما انجے میں بھی آزما سچن جے معاملے میں بھی آزما جان جے معاملے میں بھی آزما مجھا مولا جیرے نمونے سا آزمان چاہی تو سنا آزمان تجھے محبوب جو بچو ثابت قدم رہندو مجھے مہربانی فرمائے جا مجھے مخے توفی کر جا اے مجھا مالک ماں تجھے امتحان پہ راضی آیا دنیا بھلے بسے رب کریم سا محبت جو میلو کی عمل ہائے بوا ہے